अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, मज़हर बरलास हाज़िर है। आज मैं आपसे 2-3 बातें डिस्कस करूँगा। नंबर 1, मेरे बहुत से दोस्त मुझे कह रहे हैं कि आप लाहौर को, इस्लामाबाद को छोड़कर कोयटा क्यों गए? बलूचिस्तान असम्बली क्या इतनी अहम थी कि आप पंजाब असम्बली की हल्फ बर्दारी छोड़ के, कौमी असम्बली की हल्फ बर्दारी छोड़ के बलूचिस्तान असम्बली की हल्फ बर्दारी पे चले गए? एक तो इसका मैं जवाब दूँगा। दूसरा जवाब, एक सवाल जो उभरा हुआ है उस हवाले से है कि ख़वातीन की मखसूस सीटें और जो अक़लियतों की मखसूस सीटें हैं वो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को अभी तक क्यों नहीं दी जा रही? क्या इसके पीछे कोई बड़ी गेम है? तीसरी जो बात करूँगा वो ये है कि इमरान खान जेल में बैठे क्या सोच रहे हैं, उन्होंने क्या हदायत दी हैं। और चौथी बात भी करता चलूँगा कि मुल्क में अगले 2 महीनों में क्या होने जा रहा है। अच्छा जी, अब जो पहला सवाल है उसकी तरफ आता हूँ कि बलूचिस्तान असम्बली की हल्फ बर्दारी में मैं क्यों आया। पहली बात यह है कि बलूचिस्तान पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा है। पाकिस्तान का 44% रकबा बलूचिस्तान के पास है। मादनियात से भरा हुआ सूबा है। यहाँ बागात भी हैं, सब्ज़ा भी है, रेगिस्तान भी है, पहाड़ भी हैं, साहिल समंदर भी है। तो बलूचिस्तान के कई रंग हैं। इसी तरह बलूचिस्तान में बेशुमार कबाइल हैं और सरदार भी हैं और पढ़े लिखे नौजवान भी हैं और यहाँ कई बोलियाँ बोली जाती हैं। आम तौर पर हम देखते हैं बलूचिस्तान में बरोही, बलोची, सिंधी, सराइकी, पश्तो, उर्दू, पंजाबी, फ़ारसी, ये ज़बानें बोली जाती हैं, समझी जाती हैं। तो इसलिए मैंने कहा कि जहाँ इतनी ज़बानों के रंग हों, जहाँ इतने कबाइल के रंग हों, जहाँ ज़मीन के इतने मुख्तलिफ़ रंग हों, वहाँ जाके हल्फ बर्दारी में शरीक होना चाहिए। सो मैं आ गया। लेकिन एक वजह ये भी थी कि बलूचिस्तान से एक अहम रुकन फ़रा अज़ीम शाह मुंतखब हुई। फ़रा अज़ीम शाह 2002 में मुंतखब हुई थी, मगर उनकी आवाज़ इतनी तवाना थी कि बलूचिस्तान के बहुत से नवाब और सरदार ख़ाइफ हो गए। फ़रा अज़ीम शाह की आवाज़ उस दौर में भी कोयटा से निकल कर इस्लामाबाद की हदों में पहुँच गई थी और उनकी आवाज़ को सुना जाता था। सो वो एक सिस्टम का शिकार हुई। मुख्तलिफ़ नवाबों सरदारों ने उनका रास्ता रोका, उनके रास्ते में कांटे बिखेरे, मगर उस लड़की ने हिम्मत दिखाई, अपने अज़म पे कायम रही, अपनी जदोजहद करती रही। उसने कई किताबें लिखीं, इंटरनेशनली कई दौरे किए, बलूचिस्तान का मुकदमा, पाकिस्तान का मुकदमा लड़ा और पाकिस्तान से मोहब्बत के गीत गाए। दुनिया को बताया कि बलूचिस्तान जो है वो पुरअमन है, बलूचिस्तान के लोग अपने वतन से मोहब्बत करते हैं। उन्होंने वतन से मोहब्बत का चिराग बुझने नहीं दिया। सो मैं ये भी चाहता था कि उनकी हल्फ बर्दारी में शामिल हो जाऊं। आज वहाँ हल्फ बर्दारी हुई, यानी अब तो वो दिन बदल गया। 28 फरवरी को हल्फ बर्दारी हुई। कई पुराने दोस्तों से मुलाकात हुई। अच्छा, हमारे सेनेटर दिनेश कुमार से मुलाकात हुई, डॉक्टर अब्दुल मालिक से मुलाकात हुई, रईस असलम रेशानी से मुलाकात हुई, सादिक इमरानी से, फिर जो हमारे ज़हूर बुलेदी हैं उनसे मुलाकात हुई। गज़ाला गोला से भी मुलाकात हुई। गज़ाला गोला से पुराना एक ताल्लुक़ है और अब सुनने में आ रहा है वो डिप्टी स्पीकर बन रही है बलूचिस्तान असम्बली की। नवाब सनाउल्लाह ज़हरी से भी मुलाकात हुई, शोएब नौशेरवानी से, कई लोगों से मुलाकातें हुईं। लेकिन एक बात का दुख हुआ कि बलूचिस्तान असम्बली में सहाफ़ियों के लिए कोई मुनासिब गैलरी नहीं है। होनी चाहिए। किस दौर में हम जिंदा हैं? देखिए, मीडिया की आवाज़ तो अब पूरी दुनिया में गूंजती है। तो बलूचिस्तान की नई हुकूमत से मेरी दरख्वास्त होगी कि जनाब, और बलूचिस्तान असम्बली के स्पीकर से भी दरख्वास्त होगी कि आप अपनी असम्बली में मुनासिब जगह पर
پریس گیلری بنائیں۔ اور یہ کیا طریقہ کار ہوا کہ بلوچستان اسمبلی کے مین گیٹ سے صحافی نہیں جاتے، بلکہ وہ بلڈنگ کے پیچھے چھوٹے سے دروازے سے داخل ہو کے کہیں نیچے بیسمنٹ میں ایک ان کا کوئی پریس روم بنایا ہوا ہے، یا پھر دوسری تیسری منزل پہ جا کے کوئی ایسی گیلری بنائی ہوئی ہے جہاں سے ممبران کے ساتھ انٹریکشن نہیں ہو سکتا، کاروائی صحیح نظر نہیں آتی۔ تو بلوچستان اسمبلی کو، ان کے اراکین کو اور بلوچستان کی حکومت کو چاہیے کہ وہ مناسب گیلری بنائیں۔ خواتین کی مخصوص سیٹوں کے حوالے سے رولا پڑا ہوا ہے۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان میں اسلام آباد میں بڑے اچھے دلائل دیے جا رہے ہیں۔ اچھا دیکھیے، شرم نہیں آتی، پہلے انہوں نے مینڈیٹ چرایا، اب یہ وکیل کیا لینے پہنچ گئے، اعظم نذیر تارڑ اور فاروق نائک اور دوسرے اور کامران مرتضیٰ۔ آپ وکیل ہیں، آپ تو قانون کی پاسداری کریں، لیکن ایسے جیسے نیاز بٹ رہی ہے پہنچ گئے۔ بھئی ان کا حق ہے سنی اتحاد کونسل کا۔ ایک پرانا خط بھی الیکشن کمشنر صاحب سامنے رکھ دیتے ہیں کہ جی یہ خط تھا۔ بھئی وہ خط اس حوالے سے نہیں تھا، وہ خط یہ تھا کہ سنی اتحاد کونسل نے بطور پارٹی الیکشن نہیں لڑا، اور وہ جو خواتین کو 5% ٹکٹ دینے ہوتے ہیں وہ بھی جاری نہیں کیے۔ لیکن اس خط میں یہ نہیں کہیں بھی لکھا کہ اگر آزاد امیدوار ہمارے ہاں شامل ہو جاتے ہیں، آزاد جیتنے والے لوگ شامل ہو جاتے ہیں، تو ہمیں مخصوص نشستیں نہ دی جائیں۔ یعنی جھوٹ پہ جھوٹ بولا جا رہا ہے۔ سینیٹر علی ظفر بڑے کامیاب وکیل ہیں، بڑا اچھا انہوں نے ایک سٹیٹمنٹ وہاں دیا کہ دیکھیے 2018 کے الیکشن میں خیبر پختونخوا میں بلوچستان عوامی پارٹی کی نمائندگی نہیں تھی، وہ پارٹی بالکل نہیں تھی۔ کچھ آزاد لوگ جیت کر اس پارٹی میں شامل ہوئے اور اس بیس پر انہیں وہاں مخصوص نشست الاٹ کر دی گئی۔ قوانین کے مطابق تو ایسا ہی ہونا چاہیے، لیکن یہاں اندھوں کا راج ہے اور الیکشن کمیشن ایک پارٹی بنا ہوا ہے، مسلسل ایک پارٹی نظر آ رہا ہے۔ اب اس کے پیچھے گریٹ گیم کیا ہے؟ سننے میں آ رہا ہے کہ قومی اسمبلی سے، سینٹ سے کچھ ترامیم کروانی ہے، کئی عہدیداروں کو لالچ دیا ہوا ہے کہ آپ کی 3 سال ایکسٹینشن کر دیں گے، آپ کی 3 سال ایکسٹینشن کر دیں گے، آپ کو یہ کر دیں گے، آپ کو وہ کر دیں گے۔ نمبر 1۔ نمبر 2، صدر کے الیکشن میں وہ چاہتے ہیں کہ ووٹ زیادہ ہو جائیں اور سنی اتحاد کونسل کے پاس ووٹ کم ہو جائیں، یہ بھی ایک شرارت ہے۔ اسی طرح جو انہوں نے قانون سازی کرنی ہے اس میں کہیں سنی اتحاد کونسل آڑے نہ آئے، تو یہ ایک سازش ہے اس کے پیچھے۔ خیر، قانون اور آئین کے مطابق چیزیں طے ہونی چاہیے، مگر ہمیں افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان ناکام ہوا ہے۔ اب آ جائیے کہ عمران خان جیل میں بیٹھا کیا سوچ رہا ہے۔ عمران خان نہیں ڈگمگا رہا، عمران خان نے جھکنے سے انکار کر دیا ہے۔ اس کو مختلف آفرز دی گئی ہیں، لیکن اس نے ہر آفر کو ماننے سے انکار کر دیا ہے۔ حتیٰ کہ صدر پاکستان ڈاکٹر عارف علوی نے انہیں ایک آفر کروائی، پیشکش کی بیرسٹر عمیر نیازی کے ذریعے کہ میں بطور صدر ان کی سزائیں معاف کر دیتا ہوں، تو عمران خان نے انکار کر دیا کہ نہیں، میں اپنی سزائیں بھگتوں گا، میں اپنے مقدمات لڑوں گا، میں جھکوں گا نہیں، اور میں معافی نہیں لے سکتا اس طرح کہ میری سزائیں معاف کر دی جائیں۔ عمران خان کہتے ہیں کہ تحریک انصاف کے جو ممبران منتخب ہوئے ہیں وہ ڈیلی پالیسی نہ اپنائیں، وہ کہتے ہیں کہ وہ اٹیکر بنے، ڈیفینڈر نہ بنے۔ تو انہوں نے اپنی پارٹی کے لوگوں کو ایک پیغام دیا ہے کہ آپ لوگ دفاعی نہیں، جارحانہ پالیسی اختیار کریں۔ اگلے 2-3 مہینوں میں پاکستان میں کیا ہونے جا رہا ہے؟ دیکھیے، اس الیکشن میں مینڈیٹ چرایا گیا ہے اور لوگ تسلیم نہیں کر رہے، چونکہ لوگوں نے ووٹ کسی اور کو دیا، جتوا کسی اور کو دیا گیا۔ اب تو 2 آڈیو لیکس ہو چکی ہیں، ایک مصطفیٰ کمال کی، ایک کامران ٹیسوری کی، جس میں مانا جا رہا ہے کہ ہمارا مینڈیٹ تو 100% جعلی ہے، اور انہوں نے کہا کسی کا تو 200% جعلی ہے۔ تو یہ ساری پارٹیاں بے نقاب ہو گئی ہیں، کس حوالے سے؟ کہ انہوں نے مینڈیٹ چوری کیا ہے۔ لوگ نہیں مان رہے،
تو اب تحریک انصاف جو ہے وہ ان جماعتوں سے رابطے کر رہی ہے جن جماعتوں کو شکوہ ہے. بہت جلد یہ رابطے ہو جائیں گے اور بہت جلد یہ تحریک اٹھنے والی ہے، اور رمضان المبارک میں جو مہنگائی ہوگی وہ اس تحریک پہ کیا کام کرے گی؟ جلتی پہ تیل ڈالے گی. ایک بہت بڑی تحریک کے بعد ایک انقلاب نظر آ رہا ہے. لوگ انقلاب کے چڑھتے ہوئے سورج کو دیکھ رہے ہیں. پاکستان زندہ باد.